السلام علیکم دوستو، آپ دیکھ رہے ہیں سونا پنجاب ٹی وی تے، میں ہوں آپ کا میزبان محمد ساجد۔ دوستو سب سے پہلے اپنے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور ساتھ ہی بیل آئیکن کو پریس کر لیں تاکہ ساری ہر نمی آنے لیے اپڈیٹ تھوڑے تک بآسانی پہنچ سکے۔ آج ہم دوستو آپ کے لیے لے کر آئے ہیں ایک دوسرے صوبے کی بلیتن کراس ویڈ۔ تقریباً دوستو دس پندرہ دن سون تے لیندی، تھوڑی جی کچی ہلے تک تے کالے ڈبے رنگ چے دوستو سروں کو نہیں ہے۔ دوسرا سوا سنا ہے تے ماشاءاللہ بڑا خوبصورت تھان چڈا لگیا ہوا ہے تے بڑی ہی خوبصورت اے والی گاں ہے تے امید کرا کے دوستو اے والی دوجن گاں تونوں بے حد پسند آوے گی۔ ماشاءاللہ دوستو دیکھ لو بڑا ہی خوبصورت رنگ ہے، تھن چڈا ماشاءاللہ سونا ہے، دوسرا سوا سونا ہے۔ انہیں 180,000 روپے مالک اے والی ویڈ دی دوستو ڈیمانڈ کرتے ہیں، جن کے کہتے ہیں تھوڑا بہت پیار محبت فی کر لا گے۔ اگر اے والی ویڈ کسی میرے ویر بھائی نو پسند آتی ہے تو سارے نال رابطہ کرے، ساڈا رابطہ نمبر ہے 0304 96 13 234، ساڈا رابطہ نمبر ہے۔ تو مزید دوستو ساری نمی اپڈیٹ واسطے اپنا سونا پنجاب ٹی وی نو سبسکرائب کر لو تے نال ہی بیل آئیکن نو پریس کر لو تاکہ ساری ہر نمی آن والی اپڈیٹ تھوڑے تک بآسانی پہنچ سکے۔ تو امید کرنے دوستو آج والی ویڈیو تنوں اچھی لگی ہوئے گی۔ ملنے ایک نویں ویڈیو دے نال، اللہ حافظ۔